جيس باطل من ترك الله حرموا عليه من الخلايا وجيس النافاتي ہمارے صحت ہمارے جسم کے لیے مضر تھی نقصان دہ تھی اللہ نے حرام کیا شراب جناب پاک رب کو حرام شہد دودھ پانی یہ ساری چیزیں نفع دہ ہیں اللہ نے کہا حل لهم الطیبات میں تھے کہ چیز حلال یہ تو نفع بہرحال بنی ماجو زندہ بہت گواہی دی رسول کی قیامت پرسرات ایم سوا سمیت بنی ماجو پر من باپی نکت بابا پروٹ کو ایسوس استاد آت بوز دان نکتا بول سوی مگر بطا بڑی بولی تین استاد دی کتاب میں چھو کمشے پرمو واللہ وعالم کی محچونی کتاب میں پرمو تھی پاننا البته سوز بودن نقطه از زبردست بگر شیر پایش دیما بزرگر نشه بوزن بالله آلو سوزش فرمان گبرو نماز بود روی پتوز بودن آن کلام آق دبلا از گبرو کھرا سال پرسن های کھرا تو شکر رب اس رازی تو شکتیم بنو مد کھر شکلی پیو کھرندو الحمدللہ اون چوسن کی ونس آبرس نهونيا تسكو ربس رازي ساعتك تم هون منامت دوبنا الحمد لله خنزير چشمكي خنزير آبرس نه خنزيرا تسكو ربس رازي ساعتك تم خنزير منامت دوبنا الحمد لله بيني مر چشمكي بلاي لگو مسلمان گشت